السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سینے پر ہاتھ باندھنے کی دعا۔ آج اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ سینے پر ہاتھ باندھنے کے بعد کون سی دعا آپ کو پڑھنا چاہیے۔ اس میں دو دعا ہیں اور دونوں بالکل صحیح اور درست ہے۔ آپ دونوں میں سے کوئی ایک پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر ہے کہ آپ اوپر والی پڑھیں، نیچے والی بھی پڑھ سکتے ہیں اگر آپ جلدی میں ہیں، یا سنت وغیرہ میں نیچے والی بھی پڑھ سکتے ہیں، وہ بھی بالکل صحیح اور درست ہے۔ اس سے پہلے میں بتا دوں کہ اس چینل میں نماز کے متعلق یہ چوتھا ویڈیو ہے، تین ویڈیو اور اپلوڈ کر چکے ہیں۔ اگلی ویڈیو انشاءاللہ رفع دین کے متعلق ہوگی۔ اگر آپ کو جاننا ہے کہ رفع دین کیسے کرنا ہے تو ہمارے چینل این ہیلپ کو سبسکرائب کر کے بیل کو آل پر سیلیکٹ کر لیجیے گا تاکہ اگلی ویڈیو مس نہ ہو، آپ کو فوراً مل جائے۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اللہم باعد بینی وبین خطایای کما بعدت بین المشرق والمغرب، اللہم نقنی من الخطایا کما ینقى الثوب الابیض من الدنس، اللہم اغسل خطایای بالماء والثلج والبرد۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 744۔ اور یہ دعا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک۔ سنن ابو داود، حدیث نمبر 775۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، کامنٹ کریں اور ایک شیئر ضرور کریں تاکہ آگے کسی کو اس کا فائدہ پہنچے اور آپ کو اس کا ثواب ملے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔